अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्लाह ताला हमेशा से ही इस दुनिया के लोगों को अपनी निशानियां दिखाता आया है ताकि लोग इससे इबरत और नसीहत हासिल करें। ऐसा ही एक वाक़या हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के महल का है। कहते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का महल निहायत हसीन और जमील और बहुत बड़े रकबे पर फैला हुआ था। तारीख की बहुत सी किताबों में इस महल का जिक्र बयान हुआ है। इस महल की शान और शौकत के बारे में तारीख के सफ़हात भरे पड़े हैं। तो नाज़रीन, इतना बड़ा महल जो अपनी नौयत का एक अजीम शाहकार था, आज कहां है? मेरे दोस्तों, इस वाक़े में हमारे लिए बहुत बड़ा सबक मौजूद है जिसका जिक्र मैं इस वीडियो में करूंगा। तो चलिए मजीद मालूमात के लिए आगे बढ़ते हैं। शरायम पहले बैतुल मुकद्दस और अब इसराइल का शहर है। यह शहर बैतुल मुकद्दस से 30 किलोमीटर जुनूब में वाक़ है। 2007 में इस शहर में माहिरीन आसार कदीमा ने एक महल तलाश किया। यह बुनियादी तौर पर एक बड़ी बस्ती है और इस बस्ती में 1000 मरबा मीटर पर एक महल बना था। आसार बताते हैं कि यह बस्ती 1020 कबल अज़ मसीह में आबाद हुई और 980 कबल अज़ मसीह में उजड़ गई। यह बस्ती एक पहाड़ी पर वाक़ है। खुदाई के दौरान इसके इर्द गिर्द 2 दरवाजों वाली दीवार भी पाई गई है। माहिरीन आसार कदीमा पिछले 7 बरसों से इस बस्ती पर तहकीक करते रहे, यहां तक कि अब जाकर दरियाफ्त हुआ कि यह महल हकीकतन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का जमाना भी 1040 कबल अज़ मसीह से 970 कबल अज़ मसीह तक बताया जाता है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का यह महल तारीखी कुतुब में बहुत मशहूर था। इसके वाक़यात और इसकी शान और शौकत के बारे में तारीख के सफ़हात भरे पड़े हैं, लेकिन इसके बावजूद दुनिया इसे मानने पर तैयार नहीं थी। ताहम माहिरीन की इस दरियाफ्त ने आसमानी कुतुब और तारीख को सच्चा साबित कर दिखाया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को यह महल कैसे मिला? यह बहुत ही खूबसूरत वाक़या है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम एशा था, जो भेड़ बकरियां चराता था। उसके 8 बेटे थे और इसके सबसे छोटे बेटे का नाम दाऊद था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बचपन ही से अपनी खूबियों और सलाहियतों की बदौलत पूरे इलाके में पसंदीदा नजरों से देखे जाते थे। उनकी शख्सियत इतनी मशहूर कुन थी कि जो भी उन्हें देखता उससे मुतासर बगैर ना रहता। रंग सुर्ख सफेद और खदोखाल हसीन, गुफ्तगू में सलीका और एहतराम था, आंखों में भूरापन और सर के गोशे में गंज था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम यहूदा की नस्ल में से हैं। शजरा नसब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक जा पहुंचता है। आप इब्राहीम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बेटे के खानदान में वाहिद शख्सियत थे जो बेशक एक पैगंबर, रसूल, साहिब किताब और बादशाह थे। आपको फन खिताबत में मलका हासिल था। आपका एक एक लफ्ज साफ और हिकमत से पुर होता था। आप हर वक्त अल्लाह ताला की हम्द व तस्बीह में मशगूल रहते थे। ज़बूर की तिलावत इतनी खुश अलहानी से करते थे कि परिंदे भी आपका साथ देने लगते थे, जिससे एक अजीब व गरीब समा पैदा हो जाता। यहां तक कि ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी आपके साथ खुदा की हमद में शामिल हो जाते। आपने 2 शादियां की। आपकी औलाद में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम सर फहरिस्त है, जो आपके बाद बनी इसराइल के मशहूर मारूफ बादशाह और पैगंबर गुजरे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी से थे। आपकी पहली बीवी से अबशालूम नामी बेटा था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का पेशा जरा गरी था। आप लोहे से सिपाहियों के लिए जरे बनाते थे। लोहा आपके हाथों में नरम हो जाता और इस अमल के लिए आपको किसी भट्टी या हथौड़े की जरूरत नहीं होती थी। आपका जमाना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से 500 साल बाद का है और आपसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक 1200 साल से भी जायद गुजर चुके थे। अल्लाह ताला ने आपको किताब ज़बूर अता की। आपने अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम
بیت المقدس میں ہیکل سلیمانی کی تعمیر میں گزارے اور اسی دوران وفات پا گئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام غلیل چلانے میں خاص مہارت رکھتے تھے۔ وہ ہر وقت اپنے ساتھ ایک کسا، غلیل اور ایک ہتھیلی رکھا کرتے تھے جس میں پتھر ہوتے تھے۔ جنگل میں شیر کی سواری کرتے تھے۔ آپ شیر کا کان پکڑ کر اس پر سوار ہوتے اور شیر آپ کے سامنے سر جھکائے رہتا۔ ایک مرتبہ آپ جنگل سے گزر رہے تھے کہ ایک پتھر سے آواز آئی کہ اے داؤد، میں حجر ہارون ہوں، مجھے اٹھا لیجئے، میں آپ کے کام آؤں گا۔ آپ نے وہ پتھر اٹھا لیا۔ کچھ دور چلے تھے کہ ایک دوسرا پتھر بول اٹھا کہ اے داؤد، کہ میں حجر موسیٰ ہوں، مجھے اپنے پاس رکھ لیجئے، میں بھی آپ کے کام آؤں گا۔ آپ نے اس پتھر کو بھی اٹھا لیا اور اپنی تھیلی میں ڈال لیا۔ چند قدم آگے چلے تھے کہ ایک تیسرا پتھر بول اٹھا کہ میں حجر داؤد ہوں اور میرے ذریعے جالوت قتل کیا جائے گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس پتھر کو بھی اٹھایا اور تھیلی میں ڈال دیا۔ اس وقت جالوت کا پورے ملک میں شورا تھا۔ یہ تو ہیکل ظالم فلسطینی سردار تھا اور موجودہ اسرائیل اور فلسطینی ریاست پر انسانیت کی ناک میں دم کر رکھا تھا۔ وہ بنی اسرائیل سے شدید نفرت کرتا تھا، انہیں تنگ کرتا تھا۔ ریاست کا بادشاہ بھی جالوت کے مظالم سے تنگ تھا۔ اس نے اپنے وزیروں و مشیروں کو بلوایا اور جالوت سے نجات کا طریقہ دریافت کیا۔ ایک شخص نے آگے بڑھ کر عرض کی کہ بادشاہ سلامت، میرا خیال ہے کہ سلطنت بھی یہ اعلان کروایا جائے کہ جو نوجوان بھی جالوت کو قتل کرے گا، بادشاہ سلامت اسے آدھی سلطنت دیں گے۔ بادشاہ کو یہ تجویز پسند آ گئی۔ اس نے ملک بھر میں اعلانات کروانا شروع کر دیے۔ یہ اعلان حضرت داؤد علیہ السلام تک بھی پہنچا۔ جو ہی آپ نے یہ اعلان سنا، آپ کو پتھر یاد آ گیا۔ آپ بھاگتے ہوئے اعلان کرنے والے کے پاس پہنچے اور اسے کہا کہ جالوت کو میں قتل کروں گا۔ وہ شخص آپ کو لے کر بادشاہ کی خدمت میں پہنچا اور بادشاہ کو بتایا کہ ایک نوجوان نے یہ چیلنج قبول کر لیا ہے۔ بادشاہ نے فوراً اس نوجوان کو طلب کیا اور ملاقات کے بعد مطمئن ہوا کہ یہی نوجوان جالوت سے ٹکر لے سکے گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے اس چیلنج کے بعد اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان جنگ کا آغاز ہو گیا۔ اسرائیلی جالوت کی فوج اور جنگی سامان دیکھ کر پریشان ہو گئے اور اپنے بادشاہ سے کہنے لگے کہ ہم آج جنگ میں شریک نہیں ہوں گے۔ اسی اثنا میں حضرت داؤد علیہ السلام ایک عام سپاہی کی حیثیت سے طالوتی لشکر سے نمودار ہوئے۔ دوسری جانب سے جالوت نکلا جو سر سے پاؤں تک دیہات میں لپٹا ہوا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ایک دوسرے کو دعوت جنگ دے رہے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے تھیلے سے غلیل اور پتھر نکالا، پتھر کو غلیل نے پھنسایا اور جالوت کے سر پر دے مارا۔ پتھر کا جالوت کے سر سے ٹکرانا تھا کہ وہ ریزہ ریزہ ہو کر زمین پر گر گیا۔ یہ منظر دیکھ کر قوم یہود دنگ رہ گئی۔ پھر اسرائیلیوں نے مل کر فلسطینیوں پر حملہ کر دیا اور انہیں مار بھگایا۔ بادشاہ آگے بڑھا اور اس نے اپنے وعدے کے مطابق حضرت داؤد علیہ السلام آدھی سلطنت عطا کی اور اپنی شہزادی انیا سے آپ کی شادی بھی کر دی، اور یوں حضرت داؤد علیہ السلام اس سلطنت کے بادشاہ بن گئے اور یہ محل آپ کی قیامگاہ تھی۔ قرآن کریم میں اس واقعے کا ذکر کچھ اس طرح سے ہوا ہے جس کا ترجمہ ہے، اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو اور اللہ نے اسے سلطنت اور حکمت عطا فرمائی اور اسے جو چاہا سکھا دیا۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 251۔ ماہرین آثار قدیمہ نے آج ہزاروں برس بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے اس محل کو دریافت کر کے دنیا کو ایک پیغام ضرور دیا ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ دنیا میں موجود ہر شے فانی ہے، سب نے فنا ہونا ہے، سب نے تباہ اور برباد ہونا ہے۔ آثار قدیمہ کی دریافت سے ثابت ہو گیا کہ ہزاروں میٹر پر پھیلا ہوا اللہ کے ایک نبی کا محل اگر زندہ سلامت نہیں رہ سکتا تو دنیا کے ان چھوٹے چھوٹے حکمرانی کی حیثیت ہی کیا ہے۔ میں نے جس وقت حضرت داؤد علیہ السلام کے محل کی اس دریافت کے بارے میں پڑھا، میں اس وقت سے سوچ رہا ہوں کہ ہمیں اس محل کی ایک ایک تصویران ان تمام راجوں اور مہارانیوں کے محلوں میں نصب کر دینی چاہیے جو پاکستان میں خود کو خدا سمجھ بیٹھے ہیں۔ میرے محترم عزیزو، رزق حلال طلب کرنے کے لیے کوئی جائز پیشہ اختیار کرنا یہ انبیاء کرام کا مقدس طریقہ ہے، لہٰذا ہرگز پیشاور مسلمان کو حقیر شمار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ پیشاور مسلمان ان لوگوں سے ہزاروں درجہ بہتر ہے جو سرکاری عہدوں پر فائز ہیں، جو دھوکہ دہی کے ذریعے رقم حاصل کر کے اپنا پیٹ پالتے ہیں
और अपने शरीफ होने का दावा करते हैं, हालांकि शरियत ने इससे ज्यादा जलील कौन होगा जिसकी कमाई हलाल ना हो। प्यारे दोस्तों, मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दिन की ताजा तरीन अपडेट्स के लिए चैनल पर मौजूद घंटी के बटन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह पाक आप सबका हाफिज और निगहबान। वस्सलाम।